اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ والصلاۃ والسلام علیک رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ حبیب اللہ۔ آج ہمارے ساتھ ہماری خوش نصیبی خوش بختی بین الاقوامی شہرت یافتہ عالم دین حجت الاسلام سفیر اسلام پیر سید عرفان شاہ مشہدی دامت برکاتہم العالیہ تشریف فرما ہے، اور حضرت کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کروں گا کہ حضرت نے اپنے قیمتی اوقات میں سے وقت عنایت فرمایا۔ ناظرین، چند موضوعات پر حضرت سے انشاءاللہ گفتگو ہوگی ہماری، جو آپ اس کو سوشل میڈیا پہ، فیس بک پہ اور دیگر سوشل میڈیا کے نیٹ ورک پہ آپ اس کو دیکھ سکیں گے اور مستفیض ہو سکیں گے۔ سب سے پہلے جو حضرت سے کی بارگاہ میں سوال عرض کرنا ہے، یقیناً جو کروڑوں پوری دنیا میں چاہنے والے حضرت کے مریدین اور محبین ہیں، وہ جاننا چاہتے ہیں حضرت کے بارے میں کہ حضرت کا خاندانی پس منظر کے بارے میں، حضرت کی تعلیم اور تربیت کے بارے میں، حضرت کہاں پیدا ہوئے ہیں، حضرت نے کہاں تعلیم حاصل کی ہے۔ تو سب سے پہلے حضرت سے یہی سوال عرض کروں گا کہ حضرت اپنی تھوڑا سا خاندانی پس منظر کے بارے میں بتائیں۔ السلام علیکم حضرت۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ نے جو اس آخر سے خاندانی حالات کے بارے میں سوال کیا ہے، تو اس سلسلے میں گزارش یہ ہے کہ میں بنیادی طور پر تو اس مکتب کا بندہ ہوں، جو یہ سمجھتا ہوں کہ بندہ عشق شدی ترک نسب کن جامی کہ دری راہ فلاں ابن فلاں چیز نیست، کہ مولانا جامی کہتے ہیں کہ عشق کا بندہ بن جا اور حسب و نسب کی بات کو چھوڑ، کہ عشق کے راستے میں فلاں فلاں کس کا بیٹا ہے اس کی بات نہیں چلتی، بندے کی لگن کی بات اور عشق کی بات ہوتی ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دینی اعتبار سے دنیا میں جو حسب و نسب اللہ تعالیٰ جل شانہ وعز اسمہ نے جس کو بہت فضیلت کے ساتھ اور اہمیت کے ساتھ وحی کے ذریعے قرآن مقدس میں بھی اور سابقہ کتب میں بھی جس حسب و نسب کا ذکر کیا ہے، وہ حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد سے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کا حسب و نسب ہے۔ تو اگرچہ میرا اس میں کوئی ذاتی نہ کوئی کمال ہے نہ کوئی اس کا میرا اختیار ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ جل شانہ وعز اسمہ کے فضل و کرم سے اس کا آخر کا تعلق قریش سے، بنو ہاشم سے اور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے خاندان سے، اس اعتبار سے آل ابراہیم سے تعلق ہے ہمارا، اور میرے آباء کرام میرے اجداد ان کو میں کسی فخر کے لیے نہیں لیکن ایک شرف اور برکت کے طور پر کہ اللہ رب العزت جل وعلا نے ہمیں یہ ایک کرم فرمایا ہے اور شرف عطا فرمایا ہے کہ میرے آبا و اجداد حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو بیٹے ہیں امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، وہ بیٹے ہیں حضرت امام محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، وہ بیٹے ہیں امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور وہ بیٹے ہیں امام عالی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور ان کا نسب اور ان کا جو شرف ہے وہ ایسا ہے کہ جس سے کوئی نکرہ بھی صرف غلامی کی نسبت میں آ جائے تو وہ پہچانا جاتا ہے اور معرفہ بن جاتا ہے۔ اور میرے آبا و اجداد کا تعلق اس خاندان سے ہے۔ حضرت امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاظمین شریفین میں عراق میں بغداد شریف کے بالکل نواح میں یہ بستی ہے، اس کے اندر آپ تشریف فرما تھے بنو عباس کے دور میں، آپ نے بڑی تکلیفیں اٹھائیں اور کئی سال تک آپ کو تقریباً بعض روایات میں آتا ہے 14 سال تک آپ کو جیل کے سلاخوں کے پیچھے رکھا گیا، اور آپ کا مجد، آپ کا شرف، آپ کا حسب، آپ کا نسب
اور آپ کی مرجعیت اور آپ کی مرکزیت اور آپ کی طرف لوگوں کا جو رجحان، میلان، محبت، لگن آپ سے تھی، وہ ہمیشہ خلفاء بنو عباس کے لیے، ملوک کے لیے وہ خطرہ بنی رہی، اور اسی کے لیے ائمہ اہل بیت اطہار پر انہوں نے ظلم کے پہاڑ توڑے. اکثر ائمہ اکرام کو کی زندگی ابتلاء میں اسی لیے گزری کہ وہ خانوادہ رسول سے تعلق رکھتے تھے، اولاد بتول سے تعلق رکھتے تھے، اس وجہ سے دنیا ان کو مجد اور شرف کو مانتی تھی، لوگوں کے دل ان سے بندھے ہوئے تھے، اس لیے کہ سرکار سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی یہ دعا بھی ہے کہ لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دے، میری اولاد آل ابراہیم کی طرف. اور پھر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو فخر ہیں آل ابراہیم کا، اور جو دعائے ابراہیم ہیں، تمنائے ابراہیم ہیں، آرزو ابراہیم ہیں، ربنا وباسفیم رسولہ کے، آپ کی اولاد پاک میں جو شرف اور جو مقام دونوں شہزادوں کو حاصل ہے، حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، وہ کسی تعارف کا محتاج نہیں، وہ آپ تعارف ہیں، ہر ایک تعارف کا تعارف بھی انہی کی ذات پاک ہے. تو اس لڑی میں میرے آبا کرام کا تعلق ہے امام موسیٰ کاظم بن امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ، اور آپ کی اولاد، آپ کی بیٹیاں، آپ کے بیٹے خلفاء بنو عباس کے ظلم کے تحت اور ان کی بربریت کا شکار ہوئے، اور اس کے وجہ سے وہ کاظمین شریفین سے انہوں نے خراسان کی طرف ہجرت کی، جہاں حضرت سیدنا امام علی رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار مبارک ہے، مرکز اقدس ہے وہاں مشہد مقدس میں، جس کا پرانا نام طوس کہا جاتا ہے. تو مشہد مقدس میں آپ کا مزار مبارک ہے، وہاں خراسان میں تقریباً 400 سال سے زیادہ تقریباً یہ سادات کرام کا مرکز رہا ہے. خراسان کے ہی مختلف علاقوں میں سادات کرام حسنی و حسینی کے بڑے بڑے مراکز ہیں، جس میں گیلان خود وہ بھی خراسان کا ہی حصہ تھا عراق عجم میں، اور اس کے علاوہ مشہد مقدس میں، خوارزم میں، ترمز میں، شیراز میں، نیشہ پور میں، یہ سارے مراکز ہیں جس میں کہ خراسان اس وقت ان کے لیے ایک ایسی جگہ تھی جہاں امن کے ساتھ سادات کرام رہ سکتے تھے. تو جہاں نامی صدی کے اواخر میں جب صفوی حکمران خراسان پر قابض ہوئے، تو یہ لوگ اثناشری تھے، شیعہ تھے اور متشدد تھے. انہوں نے جب بڑی شدت کے ساتھ اپنے عقائد کو وہاں رائج کیا، تو یہ سادات کرام جو خراسان میں رہتے تھے، یہ سب ان عقائد پر تھے جو عقائد متوارث نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر صحابہ کرام اور تابعین و تبع تابعین میں اور ائمہ مجتہدین کے پاس جو عقائد تھے، ائمہ اہل بیت کے پاس، وہ عقائد صحابہ کرام کی تعظیم کے تھے، اور جس کے اندر صحابہ کرام کے اجماع، صحابہ کرام کے اجماع کی حجیت کو تسلیم کیا جاتا تھا. تو ان پر اس وجہ سے ظلم و تشدد کیا گیا کہ یہ سادات صحابہ کی تعظیم کرنے والے سادات تھے. بہت حد تک انہوں نے مقابلہ کیا، لیکن جب یہ دیکھا کہ صفویوں نے مکمل طور پر کنٹرول کیا ہے، تو یہ عباس صفوی کے دور میں تقریباً 450 سال پہلے، یعنی کہ 9ویں صدی ہجری کے اواخر میں اور 10ویں صدی ہجری کے اوائل میں، ان لوگوں نے خراسان سے ہندوستان کی طرف ہجرت کی، اور دہلی میں بھی ان سادات کرام میں سے موجود ہیں، اور اس کے علاوہ لاہور میں بھی یہ سادات امام موسیٰ کاظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد سے مختلف مقامات پر ہیں، اور خاص طور پر علامہ اقبال روڈ، جو پرانا میو روڈ اس کو کہتے تھے، اس پر ابھی بھی بہت بڑی درگاہیں ہیں سادات موسوی کاظمی سادات کی. وہاں سے ہمارے بزرگوں نے 10ویں صدی ہجری کے اواخر میں، یہ پنجاب کا علاقہ ہے، گجرات پنجاب جس کو کہتے ہیں، اس کی طرف ہجرت کی، جس میں سید شیخن شاہ صاحب، سید داؤد شاہ صاحب تھے، اور سید خیالی شاہ صاحب،
سید جیوے شاہ سے، اور ان کے بیٹے سید میاں شاہ صاحب، اور ان کے بیٹے سید امام علی شاہ صاحب، اور ان کے بیٹے سید قطب شاہ صاحب، اور ان کے بیٹے سید حاجی محمد شاہ صاحب، اور ان کے بیٹے سید عالم شاہ صاحب، ان کے بیٹے سید جلال الدین شاہ ہیں، اور ان کا بیٹا میں سید محمد عرفان مشہدی ہوں۔ یہ ہمارا خاندانی سلسلہ ہے۔ جس گاؤں میں ہمارے اکابر رہتے ہیں، اس گاؤں میں تقریباً 400 سال سے ان بزرگوں کے مزارات ہیں۔ یہ میری 8-9 پشتیں یہاں اسی گاؤں میں، ہمارے اس بڑے قصبے میں بھکی شریف جس کا نام ہے، اس کے اندر 4 بڑے قبرستان ہیں۔ ہر ایک قبرستان میں ہمارے اکابر کے مزارات ہیں، اور گاؤں میں گرد و نواب ہیں، جتنے علاقے میں لوگ ہیں وہ پہچانتے ہیں کہ ہر قبرستان ہمارے اکابر کے نام سے بولا جاتا ہے، اور ان کے چاروں قبرستانوں میں ان کے مزارات مبارکہ ہیں۔ ایک ہمارے سید خیالی شاہ صاحب کے نام سے، ایک قبرستان سید جیوے شاہ صاحب کے نام سے، ایک ان کی بہن ہے ان کے نام پاک سے، بی بی پاک کے نام سے پہچانا جاتا ہے، اور چوتھا قبرستان میرے والد گرامی سید جلال الدین شاہ صاحب کے نام سے، ان کا مزار مبارک اس میں موجود ہے۔ اس طرح اس شہر کے علاوہ بھی ہمارے ضلع گجرات کے اندر ہمارے سادات کرام کے کئی گاؤں میں ان کی رہائش ہے، اور ان کا نسب جو ہے، حسب جو ہے، وہ عرف میں بھی الحمدللہ پورے علاقہ میں پہچانا جاتا ہے کہ یہ قدیم سے سادات ہیں، کئی صدیوں سے جو یہاں پہ قیام پذیر ہیں، اور لوگ ان سے برکات حاصل کرتے ہیں، روحانی مراتب ہیں ان کے۔ ہمارے قریب گاؤں میں جو میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ننیال کا گاؤں ہے، وہاں بھی ہمارے سید پھلے شاہ صاحب کے نام پر، پورے گاؤں کا نام ہی کوٹ پھلے شاہ ہے، وہاں سے وہاں بھی سادات ہیں۔ حاجی چک ایک گاؤں ہے ضلع تحصیل کھاریا میں، وہاں ہمارے سادات کے نام سید قطب شاہ صاحب اور سید حاجی محمد شاہ صاحب کے مزارات وہاں ہیں، اور باقی جتنے سادات کرام ہیں سید خیالی شاہ صاحب سے لے کر میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ تک، میرے بزرگ تایا جان جو ہیں وہ بھی، اور میرے والد صاحب کے تایا جان کا مزار جو ہے وہ سید محمد کرم شاہ قادری فاضلی رحمۃ اللہ علیہ، ان کا مزار مبارک جو ہے وہ گجرات شہر کے بالکل قریب ایک گاؤں ہے، وہاں ان کا جی ٹی روڈ کے بالکل ساتھ ہی ان کا مزار مبارک ہے، مشہور لوگ اس پہ زیارت اور وہاں پہ حاضری بھی دیتے ہیں۔ اس طرح میرے خاندانی احوال ہیں، اور جہاں تک میرے بزرگوں کا تعلق ہے، میرے والد گرامی حضرت سید محمد جلال الدین شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ ایک نامور عالم دین اور مدرس ہیں، معلم ہیں، مفتی ہیں، قاضی ہیں، ان تمام حیثیت کے ساتھ آپ نے دین اسلام کی خدمت کی، حافظ قرآن تھے اور حدیث پاک کا زبانی درس دیتے تھے، آنکھوں سے نابینا تھے، اور 40-50 سال تک انہوں نے حدیث رسول پاک پڑھائی ہے بغیر آنکھوں کے، اور معقولات بھی پڑھاتے رہے، فتویٰ بھی دیتے رہے، قضاء کا کام بھی کیا ہے، اور دنیا میں اس وقت سینکڑوں باقاعدہ فارغ التحصیل علماء کرام آپ کے شاگرد ہیں، اور ہزاروں میں وہ لوگ ہیں جو مستفید ہیں، جنہوں نے کچھ نہ کچھ ضرور آپ سے سیکھا یا پڑھا ہے۔ اس طرح بے شمار لوگوں کی آپ نے تربیت کی۔ مجھے بھی یہ شرف حاصل ہے کہ ان کے گھر میں، میری پیدائش 1959 میں 10 جنوری کو ہوئی ہے، اور میرے 4 بھائی ہیں، مجھ سے 2 بھائی بڑے تھے ہیں، بلکہ ایک موجود ہیں، دوسرے بڑے 4-5 سال پہلے ان کی وفات ہو گئی، مجھ سے 8 سال بڑے تھے، اور ایک ہماری بہن ہیں جو مجذوبہ ہیں، معذور ہیں۔ اور میرے والد رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے، میں نے اپنی زندگی ان کے ساتھ تقریباً 28 سال گزارے ہیں، میری عمر 28 سال تھی جس وقت ان کا وصال ہوا۔ میں اپنے والد گرامی کا مرید بھی ہوں، ان کا شاگرد بھی ہوں، اور ان کا بیٹا بھی ہوں۔ آج جو کچھ بھی مجھے تھوڑا بہت کسی نام سے کچھ پہچانا جاتا ہے، تو میرے دنیا میں آنے کا سبب بھی میرے باپ ہیں، اور جو کچھ میری پہچان ہے یہ بھی ان کی وجہ سے، چونکہ وہ میرے مرشد بھی ہیں، میرے باپ بھی ہیں، اور میرے وہ مربی بھی ہیں، اور میرے لیے ان کی کئی حیثیت ہیں، اور الحمدللہ مجھے اللہ تعالیٰ کا بے شمار فضل و کرم، میں اس کو سمجھتا ہوں کہ میری زندگی کے 28 سال ان کے ساتھ گزرے۔ میں نے جب بھی شعور کی آنکھ کھولی تو مجھے، میں نے ان کو دیکھا، ان کے طریقے تعلیم کو دیکھا، طریقے تربیت کو میں دیکھتا رہا، تو ان کی زندگی سراپا عمل تھی، ہر وقت پڑھنا پڑھانا ان کا کام تھا، اور لوگ ان کے پاس دین سیکھنے کے لیے، تربیت کے لیے آتے تھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے کامل طور پر ان سے جو کچھ لے سکتے تھے نہیں لیا، لیکن آج جو کچھ بھی اگر کسی کو کچھ وام پڑتا ہے کہ ہمارے پاس کچھ
کہ علم سے یا عمل سے کوئی چیز ہے یا کسی قسم کی بھی کوئی خیر ہے تو میں سمجھتا ہوں اللہ کا فضل و کرم اس کے پیارے رسول پاک کا کرم ہے اور ہمارے آبائے کرام کی نسبتوں کا بھی، لیکن اس کے بعد ہمارے میرے والد صاحب رحمۃ اللہ. اس کے علاوہ میرے روحانی طور پر 1999 میں، یعنی 89 میں میں بغداد شریف حاضری ہوئی، تو وہاں کے جو نقیب الاشراف تھے حضرت سید یوسف عبداللہ گیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سرکار، آپ نے مجھے اجازت عطا فرمائی باقاعدہ مہر بغداد شریف کے ساتھ سلسلہ قادریہ میں. تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ میرے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ کی دعاؤں کا اثر ہے. چونکہ میں ان کا مرید ہوں تو مجھ میں تو کوئی بات نہیں تھی ایسی، ان کی فیضان سے ہی حضرت قبلہ نے مجھ پر نقیب الاشراف رحمۃ اللہ علیہ نظر کرم فرمائی. اور ہمارے میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جو مرشد مربی ان کے پیر وہ قبلہ عالم حضرت سید نور الحسن شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ ہیں، جو حضرت کہلیاں والا شریف ضلع گوجرانوالہ میں آپ کا مزار مبارک ہے، مشہور و معروف ہستی ہیں. حضرت شیر ربانی میاں شیر محمد صاحب شرق پوری رحمۃ اللہ علیہ کے وہ خلیفہ اور ان سے مستفاد اور مستفید تھے. تو آپ کی فیضان سے میرے والد صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ نے تعلیم تربیت اپنے مرشد کریم سے اور انہی کے حکم پر بریلی شریف میں 1946 میں پاکستان کے قیام سے پہلے انہوں نے درجہ حدیث پاک کا جو ہے نا کورس دورہ حدیث پاک کا یہ بریلی شریف میں کیا، حضرت محدث اعظم مولانا محمد سردار احمد رحمۃ اللہ علیہ سے اور صدر الشریعہ مولانا امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ سے، اور پھر یہاں پاکستان بننے کے سے پہلے تشریف لائے واپس، اور اس وقت سے لے کر اپنی زندگی کے آخری سال یعنی 1985 تک نومبر 17 نومبر آپ کا عرس مبارک ہوتا ہے. آج تقریباً 30 سال ہو گئے 1985 کے اندر آپ کی وفات ہوئی ہے 2015 میں. تو وہاں 1985 تک آپ نے 1946 سے لے کر مسلسل درس و تدریس کا کام کیا. مسلسل اس عرصے میں 40-50 سال تک آپ نے خطابت بھی فرمائی، تراویح میں قرآن پاک سناتے رہے اور مسجد شریف میں امامت بھی فرماتے رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ بھی ضرورت مند آتے تھے ان کو وہ ہر قسم کی رہنمائی دین کے بارے میں وہ عطا فرماتے تھے. تو وہ میرے لیے سرمایہ ان کی یادیں، ان کی تعلیمات اور ان کا جو کچھ فیض ہے وہی ایک نسبت ہے میرے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ حضور قبلہ عالم کے صاحبزادے حضرت پیر سید محمد باقر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ 78 سال کی عمر مبارک میں، ان کی ابھی کچھ عرصہ پہلے وصال ہوا ہے. آپ نے بھی مجھے اپنے طریقہ نقشبندیہ مجددیہ میں اجازت و خلافت عطا فرمائی اپنے مہر کے ساتھ اور دستخطوں کے ساتھ. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا یہ کرم فرمانا بھی میرے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ کی مہربانی ہے، چونکہ وہ میرے مرشد ہیں، میرے والد ہیں اور میرے استاذ ہیں. ان کے علاوہ استاذ الکل میں کہتا ہوں ان کو شیخ الجامعہ تھے ہمارے پاس مولانا محمد نواز صاحب نقشبندی رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی میرے والد صاحب کے رفیق درس تھے بریلی شریف میں، وہ میرے استاد ہیں. اور ان کے علاوہ یہاں کراچی میں دارالعلوم نعیمیہ فیڈرل بی ایریا دستگیر میں میں کوئی 3 سال تک پڑھتا رہا ہوں، جس میں جسٹس ڈاکٹر مفتی سید شجاعت علی قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وہ میرے استاد گرامی ہیں. میں نے فاضل عربی کا کورس ان سے کیا، درجہ حدیث پاک میں نے کتابیں ان سے پڑھی ہیں، وہ میرے بڑے محسن اور میرے استاد گرامی ہیں. مجھے ان سے بڑی خصوصی محبت ہے، چاہت ہے. ابھی بھی دارالعلوم نعیمیہ فیڈرل بی ایریا میں ان کی قبر انور ہے، میں جب بھی موقع ملتا ہے میں ضرور ان کی قبر انور پر حاضری کے لیے بھی جاتا ہوں. اور ان کے علاوہ میں نے بہت سے اساتذہ کرام سے کچھ نہ کچھ تو سیکھا ہی ہے، مگر حفظ قرآن پاک بھی میں نے کیا درس نظامی سے پہلے، وہ میں نے قاری قطب الدین صاحب ان کا نام ہے، وہ میرے استاد گرامی ہیں. تقریباً قرآن پاک کے کوئی 24 پارے میں نے ان سے حفظ کیے ہیں، اور اس طریقے پر باقی سپارے جو ہیں وہ مقامی طور پر وہیں میں نے حفظ کیے تھے، مگر قاری صاحب قبلہ کے پاس بھی اتنی منزل میں نے پڑھی. اس کے بعد الحمدللہ میں نے کوئی 30 سے زیادہ مسلح قرآن پاک کے تراویح میں نے سنائے باقاعدہ، جب تک میں زیادہ بیماری چونکہ شوگر کا مریض ہوں تقریباً 22 سال سے، تو مرض کی شدت کے ساتھ میں کئی دفعہ پھر میرے لیے کھڑے رہنا یا سنانا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک تسلسل کے ساتھ
اس عمر تک تو نہیں چل سکا مگر میں نے 30 سال 32 سال تقریباً قرآن پاک سنایا، جس میں تقریباً 18 سال میں اس میں ایسے بھی ہیں میرے جو والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ کی حیات میں، اور یہ شرف مجھے حاصل ہے کہ میرے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ اپنی حیات مبارکہ کے آخری سال میں بھی چارپائی کے اوپر، چونکہ وہ معذور تھے، وہ بھی شوگر کے مریض تھے، تو وہ ہوتے اور میری والدہ اور میرے والد میرے پیچھے نماز پڑھتے تھے، میں نے آخری ان کی عمر کا مصلی تراویح بھی میں نے والدہ اور والد کو سنایا. تو اس کے علاوہ آپ کی حیات مبارکہ کے آخری سالوں میں 3 سال تک میں 1983 سے لے کر کے میں نے ان کے موجودگی میں ان کی مسجد میں خطابت بھی کی، بلکہ اس کے بعد 2003 تک 20 سال مسلسل میں نے اسی مسجد میں خطابت میں کرتا رہا ہوں. تو یہ تو ایک خاندانی حالات ہے میرے، والدین کا حال، اس سے پہلے آبا اکرام کا حال، کچھ اساتذہ کے بارے میں جو کچھ آپ نے پوچھا ہے، تو یہ کچھ اپنی